अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। आज एक बहुत ही ज़रूरी टॉपिक आप लोगों से शेयर करने जा रहा हूँ। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल जब आप जाएंगे तो आपको ये मशवरा मैं दूंगा कि आप जो अपनी फ़ीस है वो या तो नेशनल बैंक में जमा करवा के जाएं। फ़ीस इतनी नहीं है लेकिन डिस्टर्बेंस बहुत है। वहाँ पे लाइनें लगी रहती हैं, 4-4 5-5 घंटे आपको खड़े रहना पड़ता है और एंड पे जाके पता चलता है जी कि सिस्टम जो है ना सर्वर डाउन है और लिंक डाउन है, हम अब फ़ीस जमा नहीं कर सकते। वो दिन आपका गया। तो मैं आपको आसान तरीका बताने जा रहा हूँ। आज की जो हमारी वीडियो है वो है हमारे उन भाइयों दोस्तों के लिए जो अपनी डिग्रीज़ वेरीफाई कराते हैं, अटेस्ट कराते हैं मुख्तलिफ़ डिपार्टमेंट से, जो बाहर कंट्रीज़ जाते हैं, दुबई वगैरह, सऊदीया वगैरह जाते हैं। आज की ये वीडियो उन भाइयों के लिए है जो कि अपनी डिग्री वेरीफाई कराने के लिए बहुत ज़्यादा ऑफिसेज़ के चक्कर काटते हैं, बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होते हैं, उनको किसी चीज़ का पता नहीं होता, मालूमात नहीं होती और बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होते हैं। मैंने ऐसे बहुत सारे लोग देखे हैं। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आप लोगों ने क्या करना है, आप वीडियो कंप्लीट देखेंगे तो आपको सारी बात समझ में आएगी। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आपने अपनी डिग्रीज़ वेरीफाई करानी है आईबीसीसी से। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आपने आईबीसीसी से अपने डॉक्यूमेंट्स अटेस्ट कराने हैं। उससे पहले आपने एक काम करना है, आईबीसीसी में टीसीएस वालों का इन्होंने सेटअप रखा हुआ है, वहाँ पे आप अपनी फ़ीस जमा करा सकते हैं। लेकिन वहाँ पे बहुत ज़्यादा रश होती है, बहुत लोग होते हैं, बहुत ज़्यादा लाइन होती है, लाइन में खड़े रहना पड़ता है। और फिर सम टाइम ऐसा भी हो जाता है आप लाइन में खड़े हैं, 2 घंटे बाद 3 घंटे बाद आपका नंबर आया तो पता चला जी लिंक डाउन है, सर्वर डाउन है, फ़ीस जमा नहीं हो सकती। फिर उसमें आपके जो वर्किंग आवर्स हैं ऑफिस के वो भी ख़त्म हो जाते हैं, क्योंकि 5 बजे आईबीसीसी बंद होता है। आपने करना क्या है, फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आपने अपनी फ़ीस जो है वो जमा करवानी है बाहर कहीं भी किसी टीसीएस के ऑफ़िस में। मैंने देखा है बहुत सारे हमारे दोस्त पंजाब से, सिंध से, बलूचिस्तान से, बड़े दूर दूर इलाकों से आते हैं और यहाँ पे बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होते हैं। ये वीडियो बनाने का सिर्फ मकसद यही है कि हमारे वो बहन भाई डिस्टर्ब ना हो जो आके। मैंने ख़ुद पर्सनली देखे हैं कुछ दिन पहले, इसलिए मुझे एक्सपीरियंस हुआ है तो मैंने ज़रूरी समझा कि आपसे ये बात शेयर करूँ। किसी टीसीएस के ऑफ़िस में आपने फ़ीस जमा करानी है। जमा कराने के बाद आपने आईबीसीसी जाना है, वहाँ पे आपको एक फ़ॉर्म मिलेगा। फ़ॉर्म फिलअप करके और आपने उसके साथ अपना जो रिसीट आपको मिली होगी वो आपने सबमिट कराना है। आईबीसीसी में आपको 5 से 10 मिनट लगेंगे सबमिट करने के लिए। लेकिन अगर आपने फ़ीस बाहर जमा नहीं कराई फिर आपको वहाँ पे 4 घंटे भी लग सकते हैं, 5 घंटे भी लग सकते हैं और आपका पूरा दिन ज़ाया भी हो सकता है, आपका काम पेंडिंग भी रह सकता है। इसलिए काइंडली ये आप याद रखें, आपने फ़ीस बाहर जमा करानी है टीसीएस के ऑफ़िस में या नेशनल बैंक में। आईबीसीसी में आप डॉक्यूमेंट सबमिट करने के बाद विद इन 24 आवर्स आपको मिल जाते हैं डॉक्यूमेंट्स। मीन्स कि अगले दिन आप 10-11 बजे 12 बजे आप जाएंगे, आपको आपके डॉक्यूमेंट्स मिल जाएंगे। डॉक्यूमेंट्स आईबीसीसी से कलेक्ट करने के बाद आपने जाना है फ़ॉरेन ऑफिस। फ़ॉरेन ऑफिस में आपको टाइम लगेगा तकरीबन 1.5 से 2 घंटा। 1.5 से 2 घंटे में आप फ़ॉरेन ऑफिस से फ्री होंगे। ये काम आपने पर्सनली खुद करना है। बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है वो एजेंट्स को चीज़ें दे देते हैं और फिर बाद में डिस्टर्ब होते हैं, बाद में उनका काम होता नहीं है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं और फिर वो परेशानियां बनती हैं। दूर दराज से आए होते हैं, पैसा खर्च करते हैं, टाइम स्पेंड करते हैं, अपना टाइम वेस्ट हो जाता है। चूँकि ये काम बहुत बहुत ज़्यादा सिंपल है और बहुत ज़्यादा इसको लोगों ने वैसे ही मुश्किल बनाया होता है, बहुत सिंपल काम है, बहुत आसान तरीका है। तो आईबीसीसी से डॉक्यूमेंट्स लेने के बाद आप फ़ॉरेन ऑफिस जमा कराएंगे, 1.5 से 2 घंटे बाद आपको डॉक्यूमेंट्स आपके मिल जाएंगे। वहाँ से आपने जाके यूएई एम्बेसी में जमा करवाने हैं। यूएई एम्बेसी में जमा करवाने के बाद आपको वो डेट देंगे, वर्किंग 4 डेज़ या 7 डेज़, 7 वर्किंग डेज़ में आपको आपके डॉक्यूमेंट्स मिल जाएंगे। आपने आके कलेक्ट करना है। ये इतना सिंपल है, लेकिन मिस गाइड करते हैं लोग। लास्ट टाइम मैं अपने दोस्त के साथ गया हूँ तो बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस हुई, हमारा बहुत टाइम वेस्ट हुआ। उसकी वजह से मैंने सोचा आप लोगों के साथ ये बात शेयर करूँ कि ये बहुत ही एक आसान काम है। हाँ, अब कुछ लोगों के डिप्लोमा भी होते हैं,
صرف اگر ڈگری ہو تو IBCC، اس کے بعد آپ کا فورن آفس، اس کے بعد آپ کا UAE ایمبیسی. لیکن اگر آپ کے ڈپلومے ہیں تو ڈپلوما آپ نے اٹیسٹ کرانے ہوتے ہیں HEC سے بھی، یہ بھی آپ یاد رکھیے گا. ہائر ایجوکیشن کمیشن سے بھی کچھ ڈگریز جو ہوتی ہیں، بڑی ڈگریز ہوں گی تو وہ آپ نے وہاں سے بھی کرانی ہے. بڑی ڈگریز ہوں یا ڈپلوما ہو وہ آپ نے وہاں سے بھی کرانی ہوتی ہیں. لیکن اگر نہیں ہے آپ کی میٹرک FA اور یہ چھوٹی ڈگریز ہیں تو یہ آپ IBCC، فارن آفس اور اس کے بعد UAE ایمبیسی. یہ بہت سمپل ہے. تو کائنڈلی آپ ایجنٹس کے چکر میں یا لوگوں کے چکر میں نہ پڑیں، آپ خود ہی جائیں، اپنے کسی بھائی کو، اپنے کسی دوست کو، اپنے ریلیٹیو کو بیچیں. لیکن بہت سارے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ ایجنٹس کو چیزیں، ڈاکومنٹس دے دیتے ہیں اور وہ ڈبل ٹرپل آپ سے پیسے لیتے ہیں. ڈبل ٹرپل پیسے لگانے کے بعد بھی آپ کا کام نہیں ہوتا. اب IBCC میں اگر آپ پرسنلی خود جاتے ہیں تو پر ڈگری وہ آپ کی فیس میرے خیال سے 200 ہے یا 400 روپے ہے، 200 سم تھنگ یا 400 سم تھنگ، آئی ریئلی ڈونٹ ریممبر دیٹ. لیکن اتنی فیس ہے آپ کی پر ڈگری جو ہے نا، وہ اتنی فیس لیتے ہیں. اگر کاپیز بھی کرانی ہے آپ نے تو پھر اس حساب سے ڈگری کی کاپی اگر ساتھ ہوگی تو کاپی، کچھ لوگ فوٹو کاپی بھی ٹیسٹ کراتے ہیں. تو آپ نے یہ سمپل سا کام ہے، کوئی اتنا مشکل نہیں ہے، تو اس کی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. اور اگر پھر بھی آپ کو کسی چیز کی، کسی بات کی سمجھ نہ آئے، کوئی چیز آپ کو پوچھنی ہو تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، ہم آپ کو ڈیٹیل سے سمجھا دیں گے. لیکن یہ کام آپ پرسنلی خود کر سکتے ہیں. آپ کو کسی ایجنٹ کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو کسی بھی بندے کی ضرورت نہیں ہے. پرسنلی آپ خود جا سکتے ہیں. IBCC جو ہے نا G10 میں ہے. G10 جا کے آپ وہاں سے ویریفائی کرائیں. وہاں سے ٹیسٹ کرانے کے بعد سمپلی آپ فورن آفس چلے جائیں. آج کل تو کوئی مشکل نہیں ہے، کریم اوبر ہے، ان ڈرائیو ہے، کسی موٹر سائیکل والے ہیں آج کل، بائکیہ والے ہیں، کسی کے ساتھ بیٹھ کے آپ جا کے کرا سکتے ہیں، بجائے اس کے کہ آپ ہزاروں روپیہ دیں. میں نے دیکھا ہے کہ ایجنٹس جو ہے نا 25 ہزار، 40 ہزار روپیہ مانگتے ہیں لوگوں سے اٹیسٹیشن کے، جبکہ آپ کا ٹوٹل جو خرچہ آتا ہے 8 سے 10 ہزار روپے آپ کا ٹوٹل خرچہ ہے جب آپ خود کراتے ہیں. تو ٹرپل پیسے دینے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ خود جائیں، خود کرائیں. اور اگر آپ خود نہیں جا سکتے تو آپ اپنے کسی دوست کو اتھارٹی دے دیں. اس پہ فارم پہ بیک سائڈ پہ اس میں آپشن لکھا ہوتا ہے کہ آپ کسی کو اتھارٹی دینا چاہتے ہیں تو اس کا مینشن کریں. کوشش کریں ایجنٹس کو نہ دیں. ہاں اوتھینٹک کوئی ہو بندہ، کوئی آپ کا جاننے والا ہو، کوئی دوست یار ہو تو ٹھیک ہے، ادروائز ایسے ہی اٹھا کے اپنے ڈاکومنٹس کسی کو نہ دیں. وہ پیسے بھی ڈبل آپ سے لے لیتے ہیں اور کام بھی جو ہے نا آپ کا ڈیلے ہو جاتا ہے. سم ٹائم پرابلمس بھی ہوتی ہے. کچھ لوگوں کے ساتھ ہوا بھی ہے، وہ ڈاکومنٹس لے کے بعد میں پتہ چلا جی وہ آفس ہے ہی نہیں جو تھا. دیکھیں نا 8-10 ہزار روپے، 12 ہزار روپے وہ لیتے ہیں صرف ایمبیسی سے ویریفائی کرانے کے لیے. اور وہ ایک بندہ نہیں ہوتا، 10 لوگ، 20 لوگ دے دیں، 40 لوگ اگر دے دیتے ہیں ڈاکومنٹس. آج کل اس کا بڑا عروج ہے. میں نے یہ کچھ دن پہلے جو تکلیف ہم نے کاٹی ہے اس میں مجھے یہ ساری چیزیں سمجھ آ گئی اور میں نے دیکھ لیا. تو مجھے لگا یہ چیز مجھے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی چاہیے، کیونکہ جو ٹریول کرتے ہیں ہمارے دوست باہر کنٹریز میں، اتنا اپنا ملک چھوڑ کے باہر جاتے ہیں، بڑی تکلیفیں کاٹتے ہیں، بڑی محنت سے پیسہ کماتے ہیں، اور وہ پیسہ لا کے یہاں اس طرح ضائع کرنا غلط ہے. تو کوشش کیا کریں آپ خود آیا کریں. اگر خود آپ نہیں آ سکتے تو آپ اپنے کسی دوست یار کو کہہ کے تو پرسنلی کروا لیا کریں. بہت آسانی سے ہو جاتا ہے. IBCC بھی بہت آسان ہے. صرف فیس میں جو ہے نا وہ مشکل ہوتی ہے، تو فی آپ باہر کہیں جمع کروا دیں. نیشنل بینک میں بھی آپ کروا سکتے ہیں اور آپ TCS آفس میں بھی کروا سکتے ہیں. وہ آپ کروا لیں اور اس کے بعد جا کے ودن 5 منٹس آپ جمع کرائیں. وہاں سے آپ اپنے ڈاکومنٹس لے لیں فارن آفس سے 2 گھنٹے بعد آپ جا کے ایمبیسی میں جمع کرائیں اور آفٹر 1 ویک آپ جا کے اپنے ڈاکومنٹس لے لیں. ویری سمپل. تو اس لیے کوشش کریں یہ سارے کام آپ خود کریں یا اپنے کسی دوست کو، اپنے کسی بھائی کو بھجوا کے کریں. بہت آسان ہے. 2 دن کا کام ہے. 2 دن میں آپ فری ہو جائیں گے اور آفٹر 1 ویک جا کے آپ اپنے ڈاکومنٹس ریسیو کر سکتے ہیں. اس میں ایک اور آپشن یہ بھی ہے کہ TCS کے تھرو آپ منگوانا چاہیں تو وہ بھی آپشن ہے. وہ آپ TCS کے تھرو بھی منگوا سکتے ہیں.
تو بہرحال یہ میں نے ضروری سمجھا. ہم بہت ڈسٹرب ہوئے لاسٹ ٹائم, ہمارے دوست کے جو ڈاکومنٹس تھے ان کی وجہ سے بہت زیادہ. ایک دن تو ہمارا پورا IBCC میں ضائع ہو گیا, اور بڑی مشکل سے پھر بگاتے ہیں, وہ ادھر جائیں آپ ادھر جائیں, جس کو پتہ نہ ہو وہ بیچارہ کنفیوز ہو جاتا ہے. تو ہم نے تو چلو کوشش کی انفارمیشن ادھر ادھر سے لے کے, تو ہم نے اپنا کام کروا دیا. تو آپ بھی کوشش کریں, یہ بہت آسان کام ہے, یہ مشکل نہیں ہے. بہت سارے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ ایجنٹس کو اپنے ڈاکومنٹس دیتے ہیں اور چلے جاتے ہیں, وہ 10-15 دن بعد جا کے آپ کو ڈاکومنٹس ملتے ہیں, اور کچھ لوگوں کو ملے ہی نہیں ہے. ڈاکومنٹس دیے تو آگے سے لوگ جو ہے نا بھاگ بھی جاتے ہیں. تو اس لیے کوشش کریں اپنا کام یہ خود کریں, اور ہمارے ساتھ جڑے رہیں. ہماری ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, اور انشاءاللہ ہم ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز آگے بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. تھینک یو سو مچ. جزاک اللہ.